عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی سے ایک بہت ہی خوبصورت واقعہ جو آج ہم آپ کے سامنے ذکر کر رہے ہیں، اگر اس واقعے کو ہمارے تمام حکام، ہمارے عمراء، وزراء، منسٹرز، ضلع کے بڑے کاؤنسلرز، جو کوئی بھی ہو، جس کسی کیپیسٹی میں ہو، اگر وہ اس واقعے کو اپنے پلو سے باندھ لیں تو یہ ایک بہت بڑے چینج کو لا سکتا ہے۔ عراق سے ایک وفد سخت گرمی کے زمانے میں جب عرب کے ریگستان کی طرف آیا تو ایک عجیب منظر دیکھتا ہے۔ اس وفد کی قیادت جو ہے حضرت احنف ابن قیس کر رہے تھے۔ عرب میں تو سخت گرمی جب پڑتی ہے تو بڑی آتشی گرمی ہوتی ہے۔ بہرحال وہ حضرت امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو ڈھونڈتے ہوئے جب پہنچے تو دیکھا کہ حضرت عمر جو ہے ان کی کیفیت یہ ہے کہ عمامہ اتار کر رکھا ہوا ہے، کمر پر گون باندھی ہوئی ہے اور زکوٰۃ میں آئے ہوئے اونٹوں کا علاج معالجہ کر رہے ہیں۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی نظر احنف ابن قیس پر پڑی تو احنف ابن قیس جو ہے وہ بھی سرکاری ملازم تھے جو عراق میں تھے۔ ان کے بارے میں بڑی تفصیل کے ساتھ ہم سیرت علی رضی اللہ تعالی عنہ میں بھی پڑھ چکے ہیں اور باقی سیرتوں میں بھی پڑھ چکے ہیں۔ بہرحال تو احنف ابن قیس کی جب حضرت عمر کی نظر پڑی تو کہنے لگے کہ آ احنف، آ کپڑے تبدیل کر اور یہاں آ، اس اونٹ کے علاج معالجے میں امیر المومنین کے ساتھ تعاون کر، کیونکہ ان میں یتیموں کا، مسکینوں کا اور بیواؤں کا حق ہے۔ تو ان لوگوں میں سے کسی نے کہا کہ یا امیر المومنین، اللہ آپ کی مغفرت فرمائے، آپ اپنے کسی غلام کو حکم فرما دیتے، وہ یہ کام انجام دے دیتا، آپ خود بیٹھ کر علاج معالجہ کر رہے ہیں، وہ بھی اونٹوں کا، اور آپ اتنی بڑی سلطنت کے حکمران ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے عاجزانہ انداز میں فرمایا، بھلا مجھ سے بڑا بھی کوئی غلام ہوگا؟ اور تم جانتے ہو یہ احنف کون ہے؟ جو شخص مسلمانوں کے امور کا ذمہ دار ہو وہ مسلمانوں کا غلام ہے، جس طرح ایک غلام پر اپنے آقا کی خیر خواہی اور امانت کی ادائیگی ضروری ہے، اسی طرح ان پر بھی ان امور کا بجا لانا ضروری ہے۔ اس روایت کو الکنز میں اور مناقب امیر المومنین میں نقل کیا گیا ہے۔